الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إن انك انت العليم الحكيم درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد گرامی قدر علماء کرام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو اللہ رب العالمین کا بہت ہی بڑا احسان اور بہت ہی بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں دین کی نسبت پر ایمان کی نسبت پر اللہ کی محبت پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی نسبت پر ہمیں یہاں اپنے گھر میں جمع فرمایا دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور میرے پیارے دوستو بڑا مبارک مہینہ بڑا عظمت والا مہینہ بڑا شرافت والا مہینہ محرم کا مہینہ اور دین بھی بڑا مبارک جمعہ کا دن اللہ سے دعا کر لو اللہ تو نے اس دین میں جیسے یہاں اپنے گھر میں جمع فرمایا اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے میرے پیارے دوستو یہ محرم کا مہینہ چل رہا ہے جو ہمارے درمیان میں بہت عظمت والا مہینہ ہے بہت شرافت والا مہینہ ہے بہت بزرگی والا مہینہ ہے اس لیے کہ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ محرم کے مہینے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے نواسے ہیں شہید ہوتے ہیں تو وہ محرم کے مہینے میں شہید ہوئے ہیں حضرت حسین کی جو شہادت ہوئی ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا میں نکلے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو بچانے کے لیے اللہ کے دین کو پوری دنیا میں پھیلانے کے لیے اللہ کے قرآن کی تعلیم کو زندہ کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو پوری دنیا تک پہنچانے کے لیے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو قربانی دی ہے وہ محرم کے مہینے میں دی ہے ہم سب جانتے ہیں لیکن محرم کے مہینے میں بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں صرف حضرت حسین کی شہادت نہیں اس کے علاوہ علماء کرام نے لکھا ہے کہ محرم کا مہینہ وہ مہینہ جس مہینے میں اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا عظمت والا مہینہ
حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے جو تمام نم انسانوں کے ابا، حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے محرم کا مہینہ، حضرت نوح علیہ السلام بہت اونچے درجے کے نبی گزرے ہیں، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر طوفان آیا، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے حضرت نوح کی بات کو نہ مانا، حضرت نوح کی دعوت کو ٹھکرا دیا تو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر طوفان آیا، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کنارے لگ گئی، وہ بھی محرم کا مہینہ۔ حضرت یوسف علیہ السلام نبی گزرے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے مارے جلن کے، مارے حسد کے کوئے میں ڈال دیا، اللہ نے کوئے سے نجات دے دی، محرم کا مہینہ۔ حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ بن گئے، محرم کا مہینہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں نے توحید کی دعوت کی بنیاد پر، اللہ کے دین کو پھیلانے کی بنیاد پر، اللہ کی عظمت کو بیان کرنے کی بنیاد پر، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام 40 دن اور 40 رات آگ میں رہے، جب آگ سے خلاصی ہوئی تو وہ بھی محرم کا مہینہ تھا۔ تو محرم کے مہینے میں تو بہت سارے واقعات ہیں، محرم کا مہینہ بڑا عظمت والا مہینہ ہے، لیکن اس مہینے میں ہمیں ایک پیغام اللہ کی طرف سے یہ ملا ہے، اس مہینے میں اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ میرے بندوں، اگر تم نے اپنی من مانی زندگی گزاری، اگر تم اپنے نفس کے تابع ہو کر زندگی گزارتے ہو، تو تم دنیا کی زندگی میں بھی ناکام ہو اور آخرت کی زندگی میں بھی ناکام ہو، اور اگر تم میرے محبوب کے طریقے کو اپنا کر زندگی گزارو گے، اگر تم میرے محبوب کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کر کے زندگی گزارو گے، دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، آخرت میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان کربلا میں وہ قربانی پیش کی ہے، وہ قربانی پیش کی ہے، وہ کام کیا ہے۔ اللہ کی قسم میرے پیارے دوستو، آج تو ہمارے لیے 5 وقت کی نماز سے مشکل ہے، ہم مسجد میں نماز کے لیے نہیں آ سکتے ہیں، ہمارا سر اللہ کے سامنے نہیں جھکتا، ہمارا سر غیروں کے سامنے جھکے گا، ہمارا سر کاروبار میں شیخ کے سامنے جھکے گا، لیکن یہ سر اتنا منحوس ہوا ہے کہ وہ اللہ کے سامنے نہیں جھکتا ہے۔ حضرت حسین کی شہادت کو سنو تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ لاڈلے نواسے ہیں، جنہوں نے سر کٹایا ہے تو نماز میں کٹایا ہے، جان دی ہے نماز میں جان دی ہے۔ میرے پیارے دوستو، اس محرم کے مہینے میں ہم سب کہو انشاءاللہ، ارے کہو زور سے انشاءاللہ، نماز کی پوری پوری پابندی کریں گے انشاءاللہ، نماز پڑھیں گے انشاءاللہ، جمعہ کے دن تو ہم پڑھتے ہی ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، انصاف سے بتاؤ کہ اللہ نے جمعہ کے دن کھلایا؟ کیا اللہ نے جمعہ کے دن پلایا؟ کیا اللہ کی نعمتوں سے جمعہ کے دن فائدہ اٹھاتے ہو؟ کیا اللہ کے رزق سے جمعہ کے دن فائدہ اٹھاتے ہو؟ روزانہ اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھایا، روزانہ اللہ کا رزق کھایا، روزانہ اللہ کی ساری نعمتوں سے فائدہ اٹھایا، اور گداری کا عالم یہ ہے کہ اللہ کو حاضری دینے کے لیے آئے ہیں تو 7ویں دن کا موقع ملا ہے، 6 دن تک تو اللہ کا کھا کر آئے، 6 دن تک اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا کر آئے، اور سر جھکانے کا موقع ملا ہے تو 7ویں دن کا موقع ملا ہے۔ حضرت حسین میرے پیارے دوستوں میدان کربلا میں جاتے ہیں، کیوں جاتے ہیں، کیا وجہ؟ حضرت حسین کی شہادت آپ کچھ مختصر سی سنو تو تمہیں معلوم ہوگا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخص ہے اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے حسین اور حسن تو جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ تو جس کو جنت کی سرداری ملی ہو، جس کو جنت کا سرٹیفکیٹ پہلے سے ملا ہو، اس کو قربانی دینے کی کیا ضرورت تھی؟ ارے سمجھ میں آ رہی ہے نا بات، اس کو قربانی دینے کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن حضرت حسین نے قربانی جو میدان کربلا میں دی ہے، حضرت حسین کی اولاد کو شہید کیا گیا، حضرت حسین کی عورتوں کے ساتھ یعنی عورتوں کو گھسیٹا گیا، عورتوں کو مارا گیا، یہ معاملہ کیوں ہوا؟ اس وجہ سے کہ حضرت حسین کو یہ بات برداشت نہیں ہوئی کہ میں نبی کا نواسا ہوں اور میرے سامنے نبی کی شریعت کو توڑا جائے، میرے سامنے نبی کی شریعت کو ختم کیا جائے، میرے سامنے نبی کے دین کو مٹایا جائے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں گناہ ہوتا تھا، شراب عام تھی جیسے آج کے ہمارے نوجوانوں میں ہے،
زناکاری عام ہو گئی تھی جیسے نوجوانوں میں ہے، جوا عام ہو گیا تھا جیسے نوجوانوں میں ہے. حضرت حسین فرماتے میں نبی کا نواسا ہوں، گردن تو کٹا سکتا ہوں لیکن گناہ کے سامنے سر جھکا نہیں سکتا. یہ ہے حضرت حسین. میدان کربلا میں میرے پیارے دوستو جو شہادت ہوئی ہے، میدان کربلا میں لکھا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب میدان کربلا میں گئے، سامنے والوں سے بات کی کہ بتاؤ کن باتوں پر فیصلہ کرنا ہے، میں تمہاری حکومت کو نہیں مانوں گا جب تک کہ تم نبی کی شریعت کو قائم نہ کر دو، جب تک کہ تم نبی کے دین کو زندہ نہ کرو، مٹنے سے نہ روکو. لیکن دشمنوں نے جو بات کہی، ہر بات پر گناہ، ہر بات پر گناہ، ہر بات پر گناہ. حضرت حسین نے فرمایا میں نبی کا نواسا ہوں، گردن تو کٹ سکتی ہے لیکن یہ گردن گناہ کے سامنے جھک نہیں سکتی ہے، یہ گردن اللہ کی نافرمانی کے سامنے نہیں جھک سکتی ہے، یہ گردن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑنے کے مقابلے میں کٹ جانا بہتر ہے. تو میرے پیارے دوستوں، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو معاملہ کیا گیا میدان کربلا میں، معاملہ یہ ہوا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کو شہید کیا گیا. آپ کے بڑے بیٹے علی اکبر 17-18 سال کی عمر ہے، دشمنوں نے شہید کر دیا. چھوٹے بیٹے کے بارے میں لکھا، آج میرے پیارے دوستو ہمیں ایک دن کا کھانا نہ ملے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، اگر ہمیں پانی نہ ملے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں. حضرت حسین کا وہ معصوم بچہ دریا چل رہا ہے کربلا میں، ساری دنیا پانی پی رہی ہے لیکن نبی کے خاندان پر پانی کو بند کیا گیا، اور حضرت حسین کا معصوم بچہ جو ابھی پیدا ہوا ہے اور پانی کے لیے تڑپ رہا ہے، مستورات کی آواز آئی، حسین آپ کے بیٹے کو پانی پلا دو ورنہ یہ جان دے دے گا، ورنہ یہ اللہ کو پیارا ہو جائے گا. ابھی تو حضرت حسین اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے بچے کو سینے سے لگا کر دشمنوں کے درمیان میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دشمنوں، اے اللہ کے دشمنوں، تم کو مجھ سے دشمنی ہے، مجھے مارو لیکن میرے بیٹے نے تمہارا کیا نقصان کیا ہے، میرے بیٹے نے تمہارا کیا بگاڑا ہے، اس بیٹے کو تو پانی پلا دو. میرے پیارے دوستو، حضرت حسین اتنی بات کہتے ہیں کہ سامنے سے تیر آتا ہے اور اس بچے کی بھی جان ختم ہو جاتی ہے. یہ قربانی حضرت حسین نے میدان کربلا میں کیوں پیش کی؟ اللہ کے سامنے حضرت حسین روئے ہیں اور اس خون کو آسمان کی طرف پھینکا اور کہا کہ اللہ دیکھ لے، دیکھ لے تیرے نبی کے خاندان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہے. آخر میں کیا ہوا؟ حضرت حسین کو نماز میں شہید کیا گیا. ارے نماز میں شہادت ہوئی نا، نماز پڑھ رہے تھے حضرت حسین اور نماز میں شہادت ہوئی. تو اس مہینے میں ہمیں پیغام یہ سنایا گیا ہے، اللہ فرماتے میرے بندو یہ زندگی تمہیں میں نے دی ہے، یہ مال تمہیں میں نے دیا ہے، یہ اولاد تمہاری نہیں ہے، یہ اولاد میں نے تمہیں امانت کے طور پر دی ہے، کل قیامت میں اس کا تمہیں حساب دینا ہے کہ زندگی میں تم نے کیا کیا ہے، جو مال دیا تھا اس مال سے تم نے کیا کیا ہے، اولاد تم کو امانت کے طور پر دی تھی تو وہ اولاد تم نے کس پڑھائی میں لگائی ہے، دنیا کو پڑھایا ہے یا آخرت کو پڑھایا ہے یا قرآن کریم کو پڑھایا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو پڑھایا ہے یا پھر دنیا میں لگایا ہے. تو کل قیامت میں اولاد کے بارے میں بھی حساب تو ہونا ہے، مال کے بارے میں بھی حساب تو ہونا ہے، اور اللہ یہ بھی پوچھے گا میرے بندے، میرے بندے، ایک طرف تو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، ایک طرف تو اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا لیکن تیرا نام مسلمانوں میں نہیں ہے، اس لیے کہ تو میرے نبی سے محبت نہیں کرتا تھا. نبی سے محبت کرنے والا، نبی کے خاندان سے محبت کرنے والا وہ مومن ہے، مسلمان ہے. اگر جو نبی سے محبت نہیں کرتا، صرف نبی کے محبت کے دعوے کرتا ہے، نمازیں نہیں پڑھتا، رمضان کے روزے نہیں رکھتا، زکوٰۃ نہیں نکالتا، گناہ کے کام سے نہیں بچتا، وہ نبی سے محبت کرنے والا نہیں ہے بلکہ وہ نبی سے غداری کرنے والا ہے. اس لیے کہ ہمارے نبی نے تو ہم سے بہت محبت کی ہے، ہمارے نبی نے تو ہم سے بہت پیار کیا ہے. آج میرے پیارے دوستو، ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، کل قیامت میں وہ تو قربانیاں پیش کریں گے. حضرت حسین میدان کربلا میں سے جو اپنا کٹا ہوا سر ہے، حضرت حسین کا سر میدان کربلا میں کٹا ہے، کل قیامت کے میدان میں اللہ سے کہیں گے الہ العالمین تیرے نبی کی محبت میں، تیرے نبی کی محبت میں، میں نے تو اپنے سر کو کٹا دیا، اپنی اولاد کو قربان کر دیا، اور آج میں کیا جواب دوں گا؟
یوں کہوں گا میرے نبی محبت ایسی تھی کہ نمازیں پسند نہیں تھی، محبت ایسی تھی کہ آپ کا طریقہ پسند نہیں تھا، محبت ایسی تھی کہ آپ سے تعلق پسند نہیں تھا، درود پاک پڑھنا پسند نہیں تھا۔ ارے میرے پیارے دوستو، یہ زندگی کو غنیمت سمجھو۔ زندگی ایک مرتبہ ملی ہے، آخر موت آئی تو وہ ساری حسرتیں، وہ ساری زندگی جو گناہوں میں گزری ہے، وہ ساری زندگی جو نمازوں کو چھوڑنے میں گزری ہے، اس کا احساس اس وقت ہوگا تو کوئی کام نہیں ہوگا۔ یہ احساس کرنا ہے تو تندرستی میں کر لو، یہ احساس کرنا ہے تو زندگی میں کر لو، ورنہ زندگی کے گزر جانے کے بعد یہ احساس کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے میرے پیارے دوستوں، میں نے بات شروع میں اسی لیے کی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو گے، آپ کی محبت کو دل میں داخل کرو گے، اللہ دنیا کی زندگی میں بھی کامیابی نصیب کرے گا، آخرت کی زندگی میں بھی کامیابی نصیب کرے گا۔ اور اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر زندگی گزاری، دنیا کی زندگی میں بھی ناکامی ہے، آخرت کی لامحدود زندگی جس کو ہر ایک دنیا چھوڑ کر جانے والا ہے، ہر ایک کو موت آنی ہے، اس زندگی میں بھی وہ ناکام ہو جائے گا۔ تو میرے پیارے دوستوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبت کریں گے انشاءاللہ، ارے بولو محبت کرو گے انشاءاللہ۔ محبت کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ حضرت حسین نے جو ہمیں سبق سکھلایا ہے کربلا میں، نماز کی پابندی کریں گے انشاءاللہ، پوری نماز کی پابندی کریں گے انشاءاللہ۔ دوسرا حضرت حسین نے سبق دیا ہے کہ اپنی جان، اپنا مال، یہ اپنا نہیں ہے، یہ اللہ کا ہے۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ فرماتے ہیں میرے بندو، یہ جان اور مال تمہارا نہیں ہے، اس کو تو جنت کے عوض میں میں نے خرید لیا ہے، اس کو تو جنت کے عوض میں خرید لیا ہے، تو اس جان کو بھی اللہ کی راہ میں لگانا ہے، اس مال کو بھی اللہ کی راہ میں لگانا ہے۔ اس لیے کہ میرے پیارے دوستو، دیکھو آج ہماری جو زندگی غفلت میں گزری، ہم اللہ کے قرآن کو نہیں جانتے، قرآن کریم میں کیا پیغام دیا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے، آپ کے طریقے کیا ہے، آپ کی زندگی گزارنے کا طریقہ کیا تھا، یہ ساری چیزیں ہم نہیں جانتے، تو اس زندگی کو بنانے کے لیے استعمال رکھے جاتے ہیں، جوڑ رکھے جاتے ہیں، اللہ کے راستے میں نکالا جاتا ہے، تو اس بنا پر کل، آئندہ کل، کون سی جگہ بھائی، چنگی والے مدرسے میں، آئندہ کل صبح سے شام تک، اثر عشاء تک جوڑ رکھا گیا ہے، جس میں حضرت مولانا چراغ الدین صاحب دامت برکاتہم بھی تشریف لائیں گے، چونکہ آپ کے علاقے کا اجتماع ہے، اس اجتماع کی جو انتظامیہ امور ہے اس کا مشورہ بھی ہوگا، تو تمام کے تمام ساتھی اس بات کا ارادہ کرو کہ ہم کل کا وقت فارغ کریں گے انشاءاللہ، ایسے بھی کل کا وقت فارغ کرو گے انشاءاللہ۔ دوسری ایک بات میرے پیارے دوستو، سب دل سے کہو کہ نبی سے محبت کریں گے انشاءاللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنی زندگی میں داخل کریں گے انشاءاللہ۔ اس لیے کہ میرے پیارے دوستو، اگر دنیا کی زندگی میں بھی کامیابی چاہتے ہو، آخرت کی زندگی میں بھی کامیابی چاہتے ہو، تو اس کا راستہ ایک ہی ہے کہ اللہ کے رسول سے محبت پیدا ہو جانی چاہیے، اللہ کے رسول کے طریقے کے سامنے اپنے سر کو جھکا لینا چاہیے۔ اس پر میں آخری بات بتا کے بات ختم کروں گا، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسا ہوا کہ ایک مسلمان منافق اس کو کہتے ہیں جو اوپر کا مسلمان، اندر سے اسلام کے بارے میں دشمنی، اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے لیکن اندر سے اسلام کے بارے میں دشمنی، اور یہودی اس کو کہتے ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام، ایک نبی گزرے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تو ایمان لایا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لایا، دونوں میں آپس میں کسی چیز کے بارے میں جھگڑا ہو گیا۔ اب یہودی کہتا ہے کہ فیصلہ تیرے نبی سے کروائیں گے، اور منافق کہتا ہے کہ فیصلہ کعب ابن اشرف سے کروائیں گے، جو منافقین کا سردار تھا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے یہودی یہ بات کہہ رہا ہے کہ فیصلہ تیرے نبی سے کروائیں گے، چنانچہ دونوں فیصلہ کروانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی باتیں سنی۔ وہ مسلمان تو نہیں ہے، اوپر کا مسلمان ہے، لیکن نبی تو نبی ہوتے ہیں، رحمت للعالمین، فیصلے میں اپنا نہیں دیکھا جاتا، پرایا نہیں دیکھا جاتا، بلکہ انصاف کیا جاتا ہے،
دونوں کی باتوں کو سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کے حق میں فیصلہ کر لیا، حق یہودی کو مل گیا۔ اب اوپر اوپر کا مسلمان منافق تھا، اس کو بڑی پریشانی ہوئی کہ نبی نے اپنے آدمی کا بھی خیال نہیں کیا اور ایک یہودی کے بارے میں فیصلہ کر لیا۔ دونوں فیصلہ کروانے کے لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے ہیں، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے کہ ان کی بھی شہادت اسی محرم کے مہینے میں ہوئی ہے۔ محرم کی پہلی تاریخ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوتے ہیں۔ یہودی کہتا ہے کہ فیصلہ حضرت عمر سے کروانا ہے، اللہ کے رسول فیصلہ کر چکے ہیں، اور اللہ کی قسم اللہ کے رسول کی زبان سے بڑھ کر کسی کی زبان نہیں ہو سکتی ہے، اللہ کے رسول سے بڑھ کر اللہ کی قسم دنیا میں کوئی سچا انسان نہیں ہو سکتا ہے، تو تجھے اللہ کے رسول کا فیصلہ پسند نہیں ہے، تو حضرت عمر کے پاس فیصلہ کروانا چاہتا ہے۔ منافق کہتا ہے ہاں میں فیصلہ حضرت عمر سے کرواؤں گا، اور منافق کا خیال یہ ہے کہ حضرت عمر تو یہودیوں کے بارے میں بڑے سخت ہے، بڑے سخت مزاج ہے، اس لیے حضرت عمر تو مجھے ہی حق دینے والے ہیں۔ دونوں پہنچے کس کے پاس؟ ارے بولو نا کس کے پاس؟ حضرت عمر کے پاس پہنچے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ منافق اپنی شکایت کر رہا ہے، اور یہودی کہتا ہے عمر، یہودی چونکہ یہودی اس زمانے میں بھی چالاک تھے اور آج بھی چالاک ہے، یہ تو مسلمان بے وقوف ہے کہ جس نے نبی کے طریقے کو چھوڑ کر اپنی بے وقوفی کو اپنایا ہے، یہ مسلمان بے وقوف بنا ہے کہ نبی کے طریقے کو چھوڑنے والا کبھی عقل مند نہیں ہو سکتا ہے، وہ بے وقوف ہی ہو سکتا ہے۔ یہودی اس زمانے میں بھی چالاک تھے اور آج بھی چالاک ہے۔ یہودی نے کیا کہا؟ عمر تم جو فیصلہ کرو وہ فیصلے پر میں راضی ہوں، لیکن ایک بات سن لو عمر، ایک بات سن لو، تمہارے فیصلے کرنے سے پہلے ایسی شخصیت نے فیصلہ کیا ہے، ایسے انسان نے فیصلہ کیا ہے کہ اللہ کی قسم پہاڑ اپنی جگہ سے حرکت کر سکتا ہے، لیکن اس کی نکلی ہوئی بات، زبان سے نکلی ہوئی بات کبھی غلط نہیں ہو سکتی۔ پھر حضرت عمر کو کہتا ہے یہودی کہ اللہ کے رسول نے فیصلہ کیا ہے، اس ہستی نے فیصلہ کیا ہے جس کے بارے میں قرآن کریم یہ کہتا ہے وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، اللہ فرماتے ہیں میرے نبی کبھی اپنی مرضی سے نہیں بولتے تھے، میرے نبی کبھی اپنی مرضی سے بات نہیں کرتے تھے، میرے نبی جو بھی بولتے تھے زبان میرے محبوب کی ہوا کرتی تھی، کلام تو خود رب العالمین کا ہوتا تھا۔ حضرت عمر فرماتے اللہ کے رسول کے پاس فیصلہ کروا کے آئے ہو؟ کہا کہ ہاں اللہ کے رسول نے فیصلہ کر لیا ہے۔ کہا تشریف رکھو، فیصلہ کر لیتا ہوں، تشریف رکھو۔ اب منافق سمجھتا ہے کہ کوئی رجسٹر، کوئی قلم کاغذ وغیرہ اٹھانے گئے ہوں گے۔ حضرت عمر اندر سے ننگی تلوار کو لے کر آئے اور منافق کی گردن کو اڑا دیا، اور کہا کہ جو میرے نبی کے فیصلے کو نہیں مانتا اس کا فیصلہ میں اسی طریقے سے کرتا ہوں، یہ میرا فیصلہ ہے کہ جو گردن میرے محبوب کے طریقے کے سامنے جھکنے والی نہ ہو۔ عمر اس گردن کو زمین پر زندہ رکھنا پسند نہیں کرتا، اس گردن زمین پر زندہ رہے وہ گردن وہ عمر کو پسند نہیں ہے۔ منافق کو قتل کر دیا، فیصلہ ہو گیا۔ اب منافقین کی تو بہت بڑی جماعت تھی، منافقین میں افراتفری ہو گئی، ایک مسلمان کو بے وجہ قتل کر دیا، ایک مسلمان کو مار دیا، تمام کے تمام اللہ کے رسول کے پاس گئے، منافقین کی جماعت تھی اللہ کے رسول کے پاس گئے اور کہا کہ اللہ کے رسول ہم آپ سے انصاف چاہتے ہیں، عمر نے ایک ہمارے آدمی کو قتل کیا ہے، ہم حضرت عمر کو قتل کریں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ، کیا اللہ کا نظام ہے میرے پیارے دوستو، سنو سنو، آج ہم کس نبی کے طریقے کو توڑ رہے ہیں، کیا اللہ کا نظام ہے۔ حضرت عمر کی جب یہ بات آئی اللہ کے رسول پریشان ہو گئے، کرے تو کیا کرے، حق تو یہ تھا کہ قتل نہ کیا جاتا، چونکہ ظاہر میں تو مسلمان تھا، قتل کرنا غلط تھا، لیکن اللہ کا قرآن نازل ہوتا ہے۔ اللہ کو ایک بات بتاؤ، میں اور آپ عاجز ہیں تو ہم بات بات میں قسم کھاتے ہیں، یہاں تو راجستھان میں بڑا عجیب معاملہ، تیرے سر کی قسم، تیرے سر کی قسم، تیری جان کی قسم، ارے میرے بھائی تیرے سر کی قسم، تیری جان کی قسم، یہ تو ہم اپنی بات منوانے کے لیے قسم کھاتے ہیں، لیکن اللہ کسی سے عاجز ہے؟ ارے بولو نا، اللہ کسی سے ڈرتا ہے؟ اللہ تو بے نیاز ہے، تمام مخلوق کو پیدا کرنے والا ہے۔ قرآن کریم میں فرمایا فلا وربک، میرے محبوب دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیکھو،
اور حضرت عمر کی بات کو کتنا پختہ کیا گیا، کتنا پختہ کیا گیا حضرت عمر کی بات کو، اور حضرت عمر کی بات کو کتنا پکا کیا گیا، اور اللہ کے رسول کو کیسے تسلی دی گئی. فلا وربی کا، میرے محبوب، میرے پیارے نبی، آپ کے رب کی قسم. کون قسم کھا رہا ہے؟ ارے بولو نا، کون قسم کھا رہا ہے؟ اللہ. آپ اس سے معلوم ہوتا ہے کتنی پکی بات ہوگی. لا یؤمنون، وہ آدمی مسلمان نہیں ہے. میں قرآن کریم سے بات بتلا رہا ہوں، وہ آدمی مومن نہیں ہے. لا یؤمنون مضارے کیسے گئے آپ جانتے؟ جو مضارے حال کا بھی معنی دیتا ہے اور فیوچر کا بھی معنی دیتا ہے، استقبال کا، بعد کے آنے والے زمانے کا. علماء لکھتے ہیں لا یؤمنون وہ حال کا بھی معنی دیتا ہے اور آنے والا فیوچر کے زمانے کا بھی معنی دیتا ہے. آج بھی مسلمان نہیں، قیامت تک مسلمان نہیں. حتی یحکیمو کفیما شجر بینہم، جب ان دونوں میں کوئی جھگڑا ہو جائے اور وہ اللہ کے فیصلے پر، اللہ کے رسول کے فیصلے پر راضی نہ ہو. پھر قرآن کریم میں آگے فرمایا ثم لا یجدو فی انفسہم، فیصلے پر راضی ہونے کے بعد دل میں کسی قسم کا کھوٹ نہیں ہونا چاہیے. جسے باپ اپنی بیٹی کو جائیداد کا حصہ دیتا ہے تو دل میں یہ کھوٹ ہوتا ہے کہ بس اللہ کا حکم تھا، اس وجہ سے ہم نے اپنی بیٹیوں کو حصہ دے دیا، ورنہ بیٹی کو حصہ دینے کی کیا ضرورت تھی، ہم نے اس کی شادی کر دی، اس کو جہیز دے دیا، آخر بیٹی سے تو کوئی نسل نہیں ہوتی ہے، بیٹی کو حصہ دینے کی ضرورت کیا تھی. لیکن کیا کرے، اللہ نے حکم دیا ہے، اللہ کے رسول کا حکم ہے. نہیں، یہ مزاج نہیں ہونا چاہیے. ظاہر سے بھی اللہ کے فیصلے کو مانے، باطن سے بھی اللہ کے فیصلے کو مانے، جب جا کے وہ مومن ہوگا. تو میرے پیارے دوستو بات ختم. اب بتاؤ، ایک منافق مسلمان جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فیصلے کو نہیں مانتا، تو قرآن کریم اس کے متعلق نازل ہوتا ہے کہ وہ مسلمان نہیں ہے بلکہ جہنمی ہے، وہ مسلمان نہیں ہے بلکہ لعنتی ہے. اور آج میں اور آپ دین میں 5 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو ٹھکرائے. نماز نبی کا فیصلہ ہم نہیں مانتے، روزہ نبی کا فیصلہ ہم نہیں مانتے، حرام سے بچنا نبی کا فیصلہ ہم نہیں مانتے، شراب سے بچنا نبی کا فیصلہ ہم نہیں مانتے، زناکاری سے بچنا نبی کا فیصلہ ہم نہیں مانتے. تو میرے پیارے دوستو، ایک منافق مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فیصلے کو نہ مانے، قرآن کہتا ہے کہ وہ منافق ہے، مسلمان نہیں ہے، اس کا شمار ایمان والوں میں نہیں ہے. اور آج میں اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور ہم دین رات میں سینکڑوں حضور کے فیصلے کو ٹھکراتے ہیں، کہاں سے مسلمان ہو سکتے ہیں؟ بلکہ ہم تو منافقین کے بھی نعوذ باللہ باپ بن چکے ہیں. اس لیے میرے پیارے دوستو، آج سے ہم سب پکا ارادہ کرو، کہو زور سے، کہو انشاءاللہ، زور سے کہو انشاءاللہ، کہ ہم نماز کی پوری پوری پابندی کریں گے انشاءاللہ، ہر وقت نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ ہم سب کے دل میں سچی پکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت داخل فرمائے. اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سنت باقی سنت پڑھ.